नमस्कार, प्रणाम, राम राम, भारत माता की जय। मेरे दोस्तों, कैसे हो सभी? सभी से बात करने के लिए आज हम रिफाइल के बारे में बात करेंगे, जो कि पूरा मीडिया उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो आज हम रिजवान भाई से सुनेंगे कि रिफाइल क्या है, आखिर में क्या हिसाब किताब है उसका, फेस टू फेस, आमने सामने। चलो ठीक है, शुरू करते हैं। हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? तो पहले देख लीजिए, आज से लगभग 35 दिन पहले ईरान के 3 के मिसाइल का जब अटैक हुआ था इसराइल पर, आपके भाई ने क्या बोला था। अब रफ़ा क्या है? रफ़ा साउदर्न मोस्ट सिटी है इजिप्ट के पास। आप लोगों को याद होगा, जब नॉर्दर्न गाज़ा को आज से 5 महीने पहले खाली कराया जा रहा था, तो सबको साउदर्न गाज़ा में शिफ्ट किया जा रहा था टुवर्ड्स दी बॉर्डर ऑफ इजिप्ट। और इसका मेन रीज़न ये था कि जो भी रसद इजिप्ट से आएगी वो ज़्यादा अंदर ना आए रफ़ा के, गाज़ा के, आपको बॉर्डर ही पर आप सारे लोग वहाँ पर जमा हो जाएं। पूरा गाज़ा लगभग खाली हो गया। 25 लाख लोग सारे रफ़ा में, सदर्न सिटी में ठूस दिए गए। वॉर से पहले रफ़ा की आबादी थी 2.5 लाख। इस टाइम रफ़ा की सिटी की आबादी है 1.6 मिलियन, यानी 6-7 टाइम्स उसकी आबादी बढ़ गई है। उसको मौके का फायदा उठाना था, उसने विक्टिम कार्ड प्ले करा। रफा में इन्वेजन वो करेगा आने वाले दिनों में, और ठोक के मारेगा। जी हाँ, आपके भाई ने बोला था कि इजराइल रफा पर अटैक करना चाहता है, नहीं कर पा रहा है। यूरोपियन कंट्रीज और उसके अलाइज उसको रोक रहे हैं, क्योंकि मारते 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 नॉर्थ से सेंट्रल, सेंट्रल से साउथ, धक्का मारते मारते वो पैलेस्टीनियंस को वहां खदेड़ कर ले गया है, और उसे अब इसी जगह पर अटैक करना है हमास को ख़त्म करने के लिए। और ईरान ने जो 3 के मिसाइल इजराइल पर मांग रहे हैं, इजराइल इस मौके का फ़ायदा उठाएगा। ईरान पर एक सीरियस बड़ा अटैक नहीं करेगा, गोल पोस्ट चेंज नहीं करेगा, अपना नज़र और अपना इंतकाम और अपना बदला हमास से लेकर रहेगा, और रफ़ा को छोड़ेगा नहीं। तो मुझको तो 35 दिन पहले ये बात पता थी कि रफ़ा पर अटैक होने जा रहा है। ऑल आइज एंड रफ़ा का जो कैंपेन है, मैं इसके साथ हूं। आज मैं भी अपनी डीपी चेंज कर लूंगा 24 घंटे के लिए। ऑल आइज ऑन रफ़ा। नहीं, मैं नहीं करूंगा। मैं कर लेता, लेकिन नहीं करूंगा। मैं इस मारे नहीं करूंगा, ये जो टूल किट के चर्चे चलते सब कर रहे हैं। जब 7 अक्टूबर को सोते हुए 1400 इजरायली बिना किसी प्रोवोकेशन के मारे गए थे, सैकड़ों बच्चे मारे गए थे, महिलाएं मारी गई थी, रेप हुए थे, रेप करने के बाद गोली मारी गई थी, तब अगर इस देश ने या दुनिया ने ये कहा होता ऑल आइज ऑन इजराइल, तो आज मैं भी अपनी डीपी चेंज करके और प्रोफाइल चेंज कर कर ये लिखता ऑल आइज ऑन रफ़ा। हुआ क्या? रफ़ा में जो हो रहा है वो टनल्स में छुपने वाले बहादुर चूहों के मारे हो रहा है। जब इजराइल पर इन्होंने चूहों ने हमला किया और 1400 सोते हुए इन्होंने यहूदी मारे, बच्चे मारे, महिलाएं मारी, बलात्कार किए, बंधक बनाकर ले गए, उसके बाद ये बहादुर चूहे, जिहादी चूहे अपने बिलों में घुस गए, टनल्स में घुस गए। आम तौर पर आप लोगों ने जंग में एक चीज देखी होगी, सिविलियंस को टनल में घुसेड़ा जाता है, फोर्सेस जमीन के ऊपर लड़ती हैं। इजराइल में भी आप लोग यही देख रहे होंगे कि जब सायरन बजता है तो फोर्सेस सड़क पर निकल के आती हैं, और आम इजरायली से कहा जाता है कि आप टनल में जाइए, बंकर में जाइए। ये ऐसे जिहादी चूहे हैं जो ये आम आदमी से कहते हैं, आम गरीब मुसलमान से, बेगुनाह से, कि तुम ऊपर रहोगे बम खाने के लिए और हम लोग अपने बिलों के नीचे रहेंगे। इजराइल ने एक साथ पूरे गाजा पर अटैक नहीं किया। इजराइल अटैक करता जा रहा था और लीफलेट्स फेंकता जा रहा था कि तुम लोग ये जगह छोड़ दो, यहां पर हमास के लड़ाके हैं, हम इस जगह पर अटैक कर रहे हैं। क्या कभी रशिया यूक्रेन से ये बताता है या लीफलेट्स फेंकता है कि तुम लोग कीव के या किसी शहर को छोड़ दो सिविलियंस, अब हमारा यहां पर मिसाइल अटैक होगा? वॉर में ये नहीं बताया जाता है। वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2 का इतिहास उठा के देख लो।
اسرائیل ایک واحد اکیلا ایسا ملک تھا جو پہلے بتا رہا تھا کہ بھائی ہم یہاں اٹیک کریں گے، جگہ کو چھوڑ دو، یہاں حماس کے لڑاکے ہیں۔ اس نے اٹیک کرنا شروع کیا نارتھ سے وہ آیا غازہ سے وہ آیا خان یونس، اور خان یونس سے اب وہ فائنلی پہنچا رفح۔ اس نے پبلک سے بولا کہ تم یہاں سے وہاں جاؤ، ٹائم دیا، کچھ اس پیریڈ میں غلطیاں ہوئیں، سیولینز پہ بومبنگ ہو گئی، میں بالکل مانتا ہوں، تم جاؤ۔ اب اگر یہ مرد کے بچے تھے، اگر یہ غازی تھے، اگر یہ جہادی تھے، تو یہ کہتے ٹھیک ہے سیولینز سے تم جاؤ، ہم یہیں اسرائیل کا مقابلہ کریں گے۔ تو اینڈ میں کیا ہوتا؟ ان کے پاس 35,000 لڑاکے ہیں، 35,000 لڑاکے اپنے کو نارتھ غازہ میں اور سینٹرل غازہ میں ڈسٹریبیوٹ کر لیتے اور پبلک سے کہتے کہ تم سب ساؤتھ غازہ چلے جاؤ، ہم تمہارے ساتھ نہیں جائیں گے اور تمہیں وہاں کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ جتنی لڑائی ہونی ہوتی نارتھ غازہ میں اور سینٹرل غازہ میں ہو جاتی، اس کے بعد کوئی جیتتا کوئی ہارتا، میں کوئی کمنٹ نہیں کر رہا ہوں، جیتتے لیکن یہودی ہی، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ پبلک واپس اپنے اپنے گھروں میں یا اپنے اپنے چھیتر کی طرف بڑھ جاتی، لیکن نہیں، ان ڈرپوک کائر غازیوں کو، جہادیوں کو مہیلاؤں کی برقعوں اور حجاب کے پیچھے چھپنا تھا۔ اسی لیے جب اسرائیل نے ان کی نارتھ غازہ میں اور سینٹرل غازہ میں پٹائی کرنی شروع کری تو وہ ان کے برقعوں میں چھپ کر یہ بزدل کائر جہادی ان مہیلاؤں کے ساتھ 4 بٹالین، کم سے کم 8,000 لڑاکے، 6,500-7,000 لڑاکے رفح میں جا کر ان کے ٹنز میں جا کر چھپ گئے۔ جو لوگ آج لکھ رہے ہیں آل آئیز آن رفح کی تیاری اسرائیل 40 دن سے کر رہا ہے۔ 35 دن پہلے تو میں نے ہی ویڈیو بنایا تھا، تو جب میں نے ویڈیو بنایا تھا اس کا مطلب دنیا کی یہ چیز سنگیان میں تھی۔ آل آئیز آن رفح کرنے والے ڈرامے باز، نوٹنکی باز لوگوں نے کیا اس 35 دن میں حماس سے یہ ریکویسٹ کری کہ تم رفح کو چھوڑ کر سینٹرل غازہ آ جاؤ، تمہیں اسرائیل کے ساتھ 2 ہاتھ کرنے ہیں، کر لو، اور ہم تمہارے لیے بات کریں گے اور ہم تمہارے لیے لڑیں گے کہ بھیا 3 دن کا سیز فائر کر دو، رفح سے سارے لڑاکے نکل کر واپس سینٹرل غازہ خان یونس آ جائیں گے اور وہاں پہ اسرائیل کے ساتھ اربن کمبیٹ لڑیں گے اور 3 دن اسرائیل تمہارا کچھ نہیں کرے گا۔ ایک آدمی نے یہ اپیل کری، ایک اسلامی ملک نے یہ اپیل کری، ایک آل آئیز آن رفح کرنے والے نے یہ اپیل کری؟ نہیں کری، کیونکہ یہ لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ اسرائیل رفح پر اٹیک نہیں کرے گا۔ لیکن آپ کے بھائی نے 35 دن پہلے یہ بتایا تھا کہ ایران اگر 300 نہیں 3,000 میسائل بھی مار دے گا اسرائیل پر تو فی الحال ایران پر اسرائیل ریٹیلیٹ نہیں کرے گا، پہلے وہ رفح کو نپٹائے گا اور ادھر ادھر وہ ایران کے کچھ لوگوں کو ٹپکاتا چلے گا۔ ایک تو یہاں یو پی میں گاڑی بہت پلٹتی ہے اور وہاں پر ہیلی کاپٹر گرتے بہت ہیں۔ اسرائیل کو جو کرنا تھا اس نے کر دیا۔ اور آج ایک اور بات بتا دوں، 2-4 مہینے رک جائیے، ایران کے 1-2 اور ٹپکنے جا رہے ہیں، اب وہ کیسے ٹپکیں گے یہ سمے بتائے گا۔ تو جو بھی رفح میں آج ہو رہا ہے، اسرائیل نے آج سے 40 دن پہلے بتا دیا تھا یہ ہوگا۔ نہ کسی نے حماس والوں سے کہا ہتھیار ڈالو، چلو کیوں ڈالیں ہتھیار، نہ کسی نے حماس والوں سے یہ کہا کہ تم رفح چھوڑ کر سینٹرل غازہ کی طرف آ جاؤ، وہاں پر لڑ لو، نہ کسی نے حماس سے یہ کہا کہ تم نے بندک ان کے ابھی بھی کیوں کم سے کم 70 بندک بنا رکھے ہیں، تم ان کو چھوڑو۔ اب تم لگا رہے ہو آل آئیز آن رفح۔ یہ نوٹنکی اور ڈرامہ کرنا تمہارا کام ہے، ریل بنانا تمہارا کام ہے، ڈی پی چینج کرنا تمہارا کام ہے، اور پیپسی خرید کر پیپسی کی بوتلیں توڑنا اور پیزا ہٹ کا اور پھلانے کا اور اس کا بائیکاٹ کرنا تمہارا کام ہے۔ پریکٹیکل چیز جو انسانیت کے لیے یا قوم کے لیے کرنی تھی کہ حماس کو سمجھانا تھا 40 دن کہ 20,000 آدمی رفح میں مارا جائے گا، اس بدماشی کو بند کرو، یا ہتھیار ڈالو یا رفح چھوڑو، یہ سمجھانے کوئی نہیں آیا۔ 9 اکتوبر کو آپ کے بھائی نے بتا دیا تھا کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، اسرائیل نہیں رکے گا۔ یہودیوں کی مینٹل ایبیلٹی اور ان کی سائیکی شاید جتنی اچھی طرح میں نے پڑھی ہے، ہوں گے بہت سے لوگ جنہوں نے پڑھی ہوگی، لیکن آئی ایم ویری شیور کہ اس دیش اور اس کمیونٹی، اس ریس اور کلاس یہودیوں کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں، بہت جانتا ہوں اور صحیح جانتا ہوں۔ جو رفح میں ہو رہا ہے اس کا پورنتہ ذمہ دار یہ نوٹنکی باز لوگ ہیں جو ڈی پی لگا رہے ہیں، دوہرے منہ کے 2 منہ کے سانپ ہیں، اور خود حماس
اور خود پیلسٹینین اس کے لیے ذمہ دار ہیں. جے ہند، وندے ماترم، خدا حافظ.